محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ سبھی دوستوں کا ہمارے اس چینل پر خیر مقدم ہے۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ چینل پر اپلوڈ ہونے والے ویڈیو ایک بار ضرور دیکھیں، سنیں، لائک کریں اور اچھا لگے تو سبسکرائب ضرور کریں۔ تو چلیے آج کی دعا شروع کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، آج ہم بات کرنے والے ہیں اس دعا کے بارے میں جس کے بارے میں اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سب کو، تمام امت مسلمہ کے لیے دعا ارشاد فرمائی۔ اگر مریض کو دیکھ کر یہ دعا پڑھ لی جائے تو انشاءاللہ ہمیں وہ مرض نہیں لگے گی، ہم اس مرض سے عافیت و امان میں رہیں گے۔ وہ دعا کیا ہے؟ آئیے ہم پڑھتے ہیں۔ الحمدللہ الذی عافانی من مبتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا۔ ترجمہ: تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے مجھ کو اس چیز سے عافیت میں رکھا جس میں تجھ کو مبتلا کیا، اور اپنی مخلوقات میں سے بہت سے لوگوں پر مجھ کو فضیلت عطا فرمائی۔ اللہ تبارک و تعالی اس دعا کی برکت سے دعا پڑھنے والے کو اس بیماری سے مبتلا نہ فرمائے، کسی بھی بیماری میں مبتلا نہ فرمائے۔ آخر میں ایک ہدایت کرتا چلوں، آشوب چشم یعنی کہ جس کی آنکھ دکھتی ہو، زکام جس کو سردی زکام ہو، اور خارش کے مریض کو یعنی کہ خجلی والے مریض کو دیکھ کر یہ دعا نہ پڑھیں، کیونکہ ان بیماریوں سے اصلاح بدن ہوتا ہے۔ مولا تعالی ہم سب کو بھی تمام بیماریوں سے محفوظ فرمائے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ السلام علیکم۔